Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि गोटाबाया राजा पास्का को श्रीलंकन सदारती इंतखाब में फतेह पर दिली मुबारकबाद देता हूं। पाक अफवाज का दिफाए पाकिस्तान की मजबूती की तरफ एक और कामयाब कदम। पाकिस्तान ने शाहीन वन मिसाइल का कामयाब तजुर्बा कर लिया। नवाज शरीफ कौम की दुआओं से अनकरीब इलाज के लिए बैरून मुल्क रवाना हो जाएंगे। मरियम औरंगजेब के मुताबिक शहबाज शरीफ और डॉक्टर अदनान भी उनके हमराह लंदन जाएंगे। तरीके इंसाफ के रुकने सिंध असम्बली अरसलान ताज मुनाफाखोरी के खिलाफ मैदान में आ गए। अपने हलके में सस्ते टमाटरों की फरहमी के लिए पार्टी कैंप लगा लिया। दरियाए सतलज में मलखोशिया के मकाम पर कश्ती उलटने से 8 अफराद डूब कर जां बहक हो गए जबकि मुतादिद लापता हैं। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311 6477656311 एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान का श्रीलंका के नव मुंतखब सदर को मुबारकबाद का पैगाम। वजीर आजम का कहना है कि पाकिस्तान गहरे बरादराना ताल्लुकात में मजीद फरोग के लिए श्रीलंका के साथ मिलकर काम करने का ख्वाहा है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वजीर आजम इमरान खान ने श्रीलंका के नव मुंतखब सदर को मुबारकबाद का पैगाम भेजा है। अपने एक बयान में वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि गोटाबाया राजा पास्का को श्रीलंकन सदारती इंतखाबात में फतेह पर दिली मुबारकबाद देता हूं। वजीर आजम ने मजीद कहा कि पाकिस्तान गहरे बरादराना ताल्लुकात में मजीद फरोग के लिए श्रीलंका के साथ मिलकर काम करने का ख्वाहा है। खित्ते और दोनों मुल्कों की आवाम की तरक्की, खुशहाली और अमन के लिए तआवुन को मजीद मुस्तहकम किया जाएगा। इलावा वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने भी नव मुंतखब श्रीलंकन सदर को मुबारकबाद पेश की है। अपने बयान में वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने आजादाना, शफाफ और पुरअमन इंतखाबात के इनेकाद पर श्रीलंकन हुकूमत को खराज तहसीन पेश किया है। कुछ बात करेंगे, पाकिस्तान ने शाहीन वन मिसाइल का कामयाब तजुर्बा कर लिया। DGISPR के मुताबिक मिसाइल 650 किलोमीटर तक वॉर हेड लेकर जाने की सलाहियत रखता है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
آج کا دفاع پاکستان کی مضبوطی کی طرف ایک اور کامیاب قدم، پاکستان نے شاہین ون میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق میزائل 650 کلومیٹر تک وار ہیڈ لے کے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ زمین سے زمین تک مار کرنے والے شاہین ون بیلسٹک میزائل تجربے سے متعلق تمام توقعات پوری ہوئی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق شاہین ون نے کامیابی کے ساتھ اپنے ہدف کو نشانہ بنایا۔ میزائل ایٹمی اور روایتی دونوں ہتھیار ساتھ لے کر جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تجربے کا مقصد پاکستان کی کم از کم دفاعی پوزیشن کو برقرار رکھنا ہے۔ تجربے کے وقت ڈی جی اسٹریٹجک پلان سمیت اعلیٰ عسکری حکام بھی تجربے کے وقت وہاں موجود تھے، جنہوں نے کامیاب تجربے پر متعلقہ افسران اور انجینئرز کو مبارکباد پیش کی ہے۔ جاتی عمرہ میں ڈاکٹرز نے نواز شریف کا طبی معائنہ کیا اور روانگی کے سلسلے میں طبی جائزہ لیا۔ نواز شریف کو ہائی ڈوز اسٹیرائڈز دی جا رہی ہیں تاکہ سفر کے دوران کوئی تشویش نہ ہو۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے کہا کہ نواز شریف قوم کی دعاؤں سے عنقریب علاج کے لیے بیرون ملک روانہ ہو جائیں گے۔ شہباز شریف اور ڈاکٹر عدنان بھی ان کے ہمراہ لندن جائیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ جوتی عمرہ میں ڈاکٹرز نے نواز شریف کا طبی معائنہ کیا اور روانگی کے سلسلے میں طبی جائزہ لیا۔ نواز شریف کو ہائی ڈوز اسٹیرائڈز دی جا رہی ہیں تاکہ سفر کے دوران کوئی تشویش نہ ہو۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر پلیٹلیٹس کو محفوظ سطح تک رکھنا یقینی بنا رہے ہیں۔ مریم اورنگزیب نے بتایا کہ ایئر ایمبولینس کل پاکستان پہنچے گی۔ یاد رہے کہ نواز شریف طبی بنیادوں پر رہا ہیں اور پلیٹلیٹس میں تشویشناک کمی کی وجہ سے علاج کے لیے برطانیہ جا رہے ہیں۔ آگے بڑھیں گے، خبر شامل کر لیں گے۔ رکن سندھ اسمبلی ارسلان تاج کا کہنا ہے کہ دیگر ارکین اسمبلی بھی اپنے حلقوں میں خصوصی اسٹال لگانے پر غور کر رہے ہیں۔ عام بازاروں میں 100 روپے کلو کم قیمت پر عوام کو ٹماٹر فراہم کیے گئے۔ مہنگائی پر قابو پانا شہری انتظامیہ اور سندھ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ سبزیوں بالخصوص ٹماٹر کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے پر صوبائی حکومت اور شہری انتظامیہ تو حرکت میں نہ آ سکی، تاہم تحریک انصاف کے ارکین صوبائی اسمبلی میدان میں آ گئے۔ تحریک انصاف کے رکن سندھ اسمبلی ارسلان تاج منافع خوری کے خلاف میدان میں آ گئے۔ ارسلان تاج نے اپنے حلقہ انتخاب PS-102 گلشن اقبال میں سستے ٹماٹروں کی فراہمی کے لیے پارٹی کیمپ لگایا۔ کیمپ میں ٹماٹر سمیت دیگر سبزیاں منڈی کے نرخ پر فروخت کی گئیں۔ اسٹال پر موجود سستی سبزیاں ہاتھوں ہاتھ فروخت ہو گئیں۔ نفس گھنٹے میں 250 کلو ٹماٹر فروخت ہو گئے۔ رکن سندھ اسمبلی ارسلان تاج نے بتایا کہ دیگر ارکین اسمبلی بھی اپنے حلقوں میں خصوصی اسٹال لگانے پر غور کر رہے ہیں۔ عام بازاروں سے 100 روپے کلو کم قیمت پر عوام کو ٹماٹر فراہم کیے گئے۔ مہنگائی پر قابو پانا شہری انتظامیہ اور سندھ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ہماری مہم کا مقصد صرف یہ ثابت کرنا ہے کہ نیت ٹھیک ہو تو عوام کو ریلیف دیا جا سکتا ہے۔ ہماری دکان میں خدمت ہے اور کوشش ہم نے یہ کی ہے کہ بتایا جائے جس نرخ پہ منڈی میں مل رہا ہے اسی نرخ پہ اگر بیچا جائے تو بک سکتا ہے۔ جتنے میں منڈی سے آ رہا ہے اس سے دگنے داموں میں یہاں پر دکانوں پہ بازاروں میں بک رہا ہے، جو کہ ناجائز ہے ہماری نظر میں۔ حکومت سندھ کا کام ہے پرائز کنٹرول کرنا۔ جتنے میں ہم آج یہاں پہ بیچ رہے ہیں، یہ ہمارا کام مقصد بیچنا نہیں ہے، ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ بتانا لوگوں کو کہ اتنے دام میں منڈی سے ملتا ہے اور اتنے دام میں یہاں بک سکتا ہے۔ دریائے ستلج میں کشتی الٹنے کے واقعے میں جاں بحق 8 افراد کی لاشیں نکال لی گئی ہیں، جن میں 5 مرد اور 3 خواتین شامل ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دریائے ستلج میں ملو شیخا کے مقام پر کشتی الٹنے سے 8 افراد ڈوب کر جاں بحق ہو گئے، جبکہ متعدد لاپتہ ہیں۔ ریسکیو حکام کا بتانا ہے کہ ابتدائی اطلاعات کے مطابق کشتی میں 25 سے زائد افراد سوار تھے، جو جنازے میں شرکت کے لیے منچن آباد سے آ رہے تھے۔ ملو شیخا کے مقام پر ان کی کشتی الٹ گئی۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق کشتی الٹنے کے واقعے میں جاں بحق 8 افراد کی لاشیں نکال لی گئی ہیں، جن میں 5 مرد اور 3 خواتین شامل ہیں۔ پولیس، ریسکیو اور مقامی انتظامیہ کی ٹیمیں بھی موقع پر موجود ہیں اور
ڈوبنے والے دیگر افراد کی تلاش کا کام جاری ہے۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ ملاح کو تلاش کیا جا رہا ہے، اس سے معلوم ہوگا کہ کشتی میں کتنے افراد سوار تھے۔ وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار نے کشتی حادثے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے انتظامیہ سے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ عثمان بزدار نے دیگر افراد کی تلاش کے لیے انتظامیہ کو ریسکیو آپریشن تیز کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ امدادی سرگرمیوں کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس بریک کے بعد۔ ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیگ ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ امہ کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہے وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے۔ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise۔ بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، صوبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔